जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वक्त जो पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल है, जो मुबैना इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं, सियासी कारकुनों की गिरफ्तारियाँ हैं, उसके ऊपर अब आलमी रद्द अमल सामने आना शुरू हो गया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी कुछ कहा है, उसके अलावा दीगर जो इंपॉर्टेंट बैन अल-अक़वामी शख्सियात हैं उनका रद्द अमल भी सामने आया है। इमरान रियाज खान साहब के हवाले से भी कुछ चीज़ें हैं, और इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस के हवाले से चीज़ें चल रही हैं उनके ऊपर भी कुछ तफसीलात हैं जो मेरी कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर आपके साथ शेयर की जाए। लेकिन जो मैं पहली चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, देखिए इस वक्त मैंने जो शुरू में आपको चीज़ें बताई कि सामने नज़र आ रहा है, सबको नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर एक तरह से आपको पोलराइजेशन नज़र आ रही है, सियासी तकसीम नज़र आ रही है। लेकिन एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर पूरी कौम को किसी किस्म का कोई इख्तलाफ ना है, ना होना चाहिए, और वो है हमारे शोधा की शान। हमारे शोधा जो हैं वो हमारे हीरो हैं। आज यौम तकरीम मनाया जा रहा है, ये हमारे शोधा के लिए मनाया जा रहा है। ये वो शोधा हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी। देखें, सियासी मुखालफत अपनी जगह पे होती है। जो शोधा हैं या जो हमारे इदारे हैं जो हमारे लिए काम करते हैं, अपनी जानें पेश करते हैं, ये जवान, ये इनका ताल्लुक किसी सियासी जमात से नहीं होता। वो ये नहीं कह रहे होते कि जनाब मैं इस सियासी जमात की हुकूमत होगी तो मैं जाके बॉर्डर के ऊपर अपनी जान दूंगा, इस सियासी जमात की हुकूमत होगी तो मैं दहशतगर्दों के खिलाफ अफगानिस्तान के बॉर्डर पे ऑपरेशन करूंगा। नहीं, वो ये तमाम चीजों को एक तरफ रख के किसके लिए कर रहे होते हैं? कौन देता है अपनी जान? उनकी माएँ, उनकी बीवियां, उनके बच्चे, वो उनको भी उतने ही प्यारे होते हैं ना जितने हमें हमारे खानदान वाले प्यारे हैं। तो वो ये सब कुछ किसके लिए कुर्बान कर देते हैं? मेरे लिए, आपके लिए, पाकिस्तान के लिए। तो हमें अपनी इस तकसीम के अंदर उस हद तक नहीं जाना चाहिए कि जहां पे वो माँ जिसने अपना जवान बेटा पाकिस्तान पे कुर्बान किया और कह रही है कि जनाब मेरे 3 बेटे और भी हैं, वो भी आप ले लें, तो उसकी दिल आज़ारी हो, उस बेवा की दिल आज़ारी हो जिसने जवानी में अपना सुहाग जो है वो खो दिया, उन छोटे छोटे यतीम बच्चों की दिल आज़ारी हो जिन्होंने इस उम्र में अपने जो है वालिद को खो दिया। तो मेरे ख्याल में हम सबको सोचने की ज़रूरत है, इख्तलाफ को इस हद तक ना लेके जाए। हाँ, बाकी जो सियासी मोहब्बत है, इस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद है, वो सब चलती है, वो मैं भी करता हूँ। आज जो यौम तकरीम शोधा मनाया जा रहा है, ये किसी एक जमात या हुकूमत का नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का है। ये हमारे शोधा हैं, हमें इन पे फ़ख्र है, और ये हमारे हीरो हैं, और ये पूरे कौम के हीरो हैं, और ये पूरी कौम की शान है ये शोधा। तो इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। इसमें कोई एक सियासी जमात सबकत लेके जाने की कोशिश कर रही है, ये कोई दूसरी, ऐसी कोई बात नहीं है। हमने इसको सियासी एंगल से नहीं देखना, इसको पाकिस्तान के एंगल से देखना है, इन लोगों की कुर्बानियों के एंगल से देखना है। और जिस तरह मैंने पहले अर्ज की कि सियासी तकसीम को जो है वो थोड़ा सा पीछे छोड़ दें जब हम इस तरह के मामलात को देख रहे हो। अच्छा, दूसरी जो कुछ चीज़ें मैंने आपके साथ पहले शुरू में बताई वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोई केसेस वगैरह चल रहे हैं। शीरी मज़ारी साहबा के जो तौहीन अदालत का केस था, आईजी साहब को नोटिस वगैरह हुआ था, उस हवाले से कुछ रिमार्क्स सामने आए अदालत से। फिर असद कैसर साहब का केस वहाँ पे चल रहा है, उसके में भी कुछ रिमार्क्स सामने आए मोअज़्ज़िज़ अदालत के। गुज़िश्ता रोज़ भी मोअज़्ज़िज़ अदालत के एक रिमार्क्स सामने आए थे, और वो रिमार्क्स का मैं आपको लुबे लबाब बता देता हूँ। कल भी आपने पढ़ा, मीडिया ने रिपोर्ट किया, आज भी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। वो ये है कि जनाब आप ये जो है ना प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, हम तो आपको छोड़ देंगे, लेकिन उन्होंने आपको नहीं छोड़ना। बात वही फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आ जाएगी। अगर ये मामला सियासी है तो हम दोबारा छोड़ते हैं, फिर पकड़ लिया जाता है। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो फिर नहीं पकड़ा जाता। तो जब अदालतें इस तरह की बातें करना शुरू हो जाएं तो ये एक तरह से वो अपनी बेबसी भी दिखा रही हैं और ये भी बता रही हैं कि मुल्क में इस वक्त आइन और कानून की क्या सूरत हाल है। और यही वजह है कि फिर यूएन के जो ह्यूमन राइट्स से मुतल्लिका शख्सियत है उसने कंसर्न शो किए कि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है, जिस किस्म के मुकदमात कायम किए जा रहे हैं, जिस किस्म की गिरफ्तारियां हो रही हैं, ये अक़वाम मुत्तहिदा कंसर्न शो कर रहा है। तो क्या ये हमारे लिए कोई अच्छी बात है? क्या इससे पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस बेहतर होगा? मेरा नहीं ख्याल। तो जो लोग भी फैसला साज हैं, हुकूमत वाले जो ये कुछ कर रहे हैं, उनको सोचने की ज़रूरत है। और फिर मोस्टली वहाँ पे हो रहा है जहाँ पे निगरान हुकूमत है। आज भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलेक्शंस करवाएं, आपने कब तक निगरान हुकूमत रखनी है? क्या इससे मुल्क के हालात बेहतर होंगे? कब तक इंतखाबात आगे करके जमहूरियत कुर्बान करते रहेंगे? ताखीर से मनफी कुव्वतें हरकत में आएंगी, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। अच्छा, यही इलेक्शंस के हवाले से, इन्हीं चीज़ों की वजह से अब पूरी दुनिया के अंदर जो है पाकिस्तान के ऊपर बहस हो रही है, पाकिस्तान के हवाले से तनकीद की जा रही है हुकूमत पाकिस्तान के इक़दामात पर ये क्या पाकिस्तान के लिए बेहतर है या कोई खुशी का मुकाम है? मेरा नहीं ख्याल ये कोई किसी किस्म की भी खुशी का मुकाम है। और बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। ना सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा, बरतानिया के बड़े इंपॉर्टेंट जो मेंबरान पार्लियामेंट हैं, उनकी इमरान खान साहब से जूम मीटिंग थी, वो जूम मीटिंग बंद कर दी गई। अच्छा, अगर आप वो जूम मीटिंग हो जाती
تو اس میں ہو سکتا ہے وہ کہتے کہ عمران خان کی کسی بات پہ وہ مانتے ہیں، کسی بات کو نہیں مانتے، لیکن وہاں پہ انٹرنیٹ جو سروس بند کر دی گئی اس کی وجہ سے ان کا اور شدید رد عمل آیا۔ اچھا، ایئن ڈنکن سمتھ صاحب نے اس حوالے سے ایک ٹویٹ بھی کی۔ ایئن ڈنکن سمتھ جو ہیں وہ برطانوی پارلیمنٹ کے رکن ہیں، بڑے انفلوئنشل رکن ہیں، اس کے علاوہ دیگر بھی برطانوی رکن پارلیمنٹ تھے جن کی زوم میٹنگ ہونی تھی عمران خان صاحب کے ساتھ۔ اب ایئن ڈنکن سمتھ صاحب کی میں ٹویٹ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں پہلے۔ عمران خان واز ڈیو ٹو جوائن اے زوم کال ود کنزرویٹو ایم پیز وین وداؤٹ وارننگ پاکستان's ٹیلی کام اتھارٹیز cut off internet connections to his compound. As a friend of Pakistani democracy, پاکستانی جمہوریت کے دوست کے طور پہ I am pushing for the release of political prisoners and orderly and free elections. کہ آپ جناب فوراً الیکشنز کروائیں اور جو سیاسی لوگوں کو پکڑا گیا ہے ان کو چھوڑا جائے۔ اور جس طرح میں نے پہلے عرض کی کہ اگر یہ وہاں پہ انٹرنیٹ سروس بند نہ ہوتی تو کیا پتہ یہ اتنا ہوا نہ بنتا۔ یہ صرف ایئن ڈنکن سمتھ نہیں، دیگر بھی برطانیہ کے جو رکن پارلیمنٹ ہیں جو اس میں شریک تھے انہوں نے بھی اس حوالے سے بیانات دیے ہیں، دیگر چیزیں بھی ہمیں سامنے سننے کو مل رہی ہیں۔ اور ایئن ڈنکن سمتھ جو ہیں وہ کنزرویٹو پارٹی کے سربراہ رہ چکے ہیں، ان کو آئی ڈی ایس بھی کہا جاتا ہے ان کا جو شارٹ ہے۔ اور یہ ادھر جس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے معاملات کو سمجھتے بھی ہیں، انہوں نے بات بھی کی کہ پاکستانی ڈیموکریسی کا میں فرینڈ ہوں اور ہم چاہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں، لیکن یہ وہاں کی جسے کہتے ہیں لاہور دا پاوا ارشد لاوا، پتہ نہیں جو بھی ان کا نام ہے میں بھول گیا، تو اگر آپ کہیں کہ برطانیہ کی اسٹیبلشمنٹ کے پاوے ہیں یہ جو ہے نا ایئن ڈنکن سمتھ، ان کی ریفارمز دیکھیں، جب انہوں یہ ہوم سیکٹری تھے اس وقت انہوں نے کیا کیا، اس کے علاوہ دیگر جگہوں کے اوپر بھی اگر آپ ان کا سرچ کریں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا کلیدی کردار رہا ہے ان کا برطانیہ کی پاور پالیٹکس کے اندر۔ تو یہ لوگ وہاں کے پاوے ہیں۔ اب وہاں کے پاوے جب اس طرح پاکستان کے بارے میں بات کرنا شروع ہو جائے، اور یہ میں آپ کو تواتر سے بتا رہا ہوں کہ یہ 80 اور 90 کی دہائی نہیں ہے کہ جب اس طرح کی چیزیں ہوں گی تو اس کا بہترین حل کیا ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں اور پاکستان الیکشنز کی طرف جائے۔ اچھا، اقوام متحدہ سے یہ آ رہا ہے، برطانیہ سے یہ آ رہا ہے، امریکہ سے جو آ رہا ہے وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اب ایک اور چیز جو ہے وائس آف امریکہ نے بھی رپورٹ کیا، جی امریکی ادارے وائس آف امریکہ نے بھی رپورٹ کیا ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر صحافیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ عمران ریاض خان صاحب کے اوپر بھی انہوں نے ذکر کیا، وائس آف امریکہ کی باقاعدہ اس کے اوپر رپورٹ ہے۔ اور پھر جو ہے رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز جو RSF ہے، مطلب پوری دنیا میں صحافیوں کے حوالے سے، انسانی حقوق کے حوالے سے اس سے معتبر ادارہ شاید ہی کوئی ہو، انہوں نے بھی لکھا ہے کہ ویئر از دا پاکستانی ٹی وی اینکر ہو ہیز بین مسنگ فار 12 days۔ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے بھی کنسرن شو کیے ہیں کہ کدھر ہے عمران ریاض خان صاحب۔ اور دوسری طرف ہائی کورٹ میں بتایا گیا ہے کہ عمران ریاض خان صاحب کسی بھی ادارے کے پاس نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے تفتیش ہو رہی ہو، چیزیں سامنے آئیں تو پھر وہ عمران ریاض خان صاحب کا پتہ چل سکے، لیکن یہ صورتحال ہے اس وقت پاکستان کے اندر۔ ایک طرف عدالتوں کے یہ کامنٹس، یہ جو عدالتیں کامنٹس دے رہی ہیں کہ ہم تو چھوڑتے ہیں، وہ پھر پریس کانفرنس نہیں کرو گے تو کیا ہوگا، پھر پکڑے جاؤ گے، یہ ساری کچھ جو ہے نا پوری دنیا مانیٹر کر رہی ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ تو کیا اس سے پاکستان کی جمہوریت کا یا پاکستان کا چہرہ جو ہے وہ کوئی خوبصورت چہرہ دنیا میں نظر آ رہا ہے؟ یہ ہم سب کو خود سے سوال کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں، یہ رپورٹ ہو رہی ہے۔ دوسری طرف سمیع ابراہیم صاحب جس وقت میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں ابھی تک جو ہے ان کا پتہ نہیں چل سکا، اسلام آباد سے وہ جو ہے لاپتہ ہیں۔ غالباً اسلام آباد کی پولیس نے بھی کہا تھا، اس حوالے سے کوئی ٹویٹ وغیرہ بھی کیا تھا کہ ہم ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس حوالے سے تفتیش وغیرہ ہو رہی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جناب اس وقت۔ اور باقی الیکشنز کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ حکومت سب کچھ کروانے کے لیے تیار ہے، لیکن لگتا ہے کہ الیکشنز کے حوالے سے ابھی تک ان کے کوئی تحفظات ہیں۔ لوگ مخالفین کے خلاف نگران حکومت کی جانب سے بھی الزام لگ رہا ہے کہ وہ بھی مبینہ طور پہ کاروائیاں کر رہے ہیں، کسی کا پیٹرول پمپ سیل کیا جا رہا ہے، کسی کا یہ کیا جا رہا ہے، اور اس سارے جہاں پہ پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف حقیقی، جی ہاں جی، پاکستان تحریک انصاف حقیقی بھی ہمیں پتہ چلا ہے وہ بھی بن رہی ہے، اور مختلف چیزیں ہو رہی ہیں۔ اگر نہیں ہو رہی تو پاکستان کے اندر سیاست نہیں ہو رہی ہے، اگر نہیں ہو رہا تو پاکستان کے اندر آئین اور قانون کے مطابق الیکشنز نہیں ہو رہا، باقی سب کچھ ہو رہا ہے۔ لیکن ہمیں بحث کو سیاسی میدان میں لے کے آنا ہے۔ اسی ملک میں سب نے سیاست کرنی ہے، اسی ملک کے اندر لوگوں نے حکومتیں بنانی ہے۔ کوئی بھی حکومت پرماننٹ نہیں ہوتی، کوئی کسی بھی جماعت کی مقبولیت پرماننٹ نہیں ہوتی۔ تو یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان کی بہتری کے لیے ہمیں فیصلے کرنے پڑیں گے، اور اس طرف جانا پڑے گا کہ جہاں پہ عوام اپنے فیصلے کر سکیں، عوام یہ چن سکیں۔ ہو سکتا ہے ان کا جو وہ چنے وہ رائٹ آپشن نہ ہو،
اس وقت، لیکن 5 سال کے بعد ہو سکتا ہے ان کا جو ہے بالکل ہی پوائنٹ آف ویو چینج ہو چکا ہو. تو جو ان کے الیکٹرل چوائسیز ہوتے ہیں، یہ غالباً امریکی سپریم کورٹ کے کسی جج نے بھی کہا تھا، اچھے ہوں یا برے ہوں اس کی قیمت عوام کو ادا کرنی پڑتی ہے. تو یہ عوام کا حق ہے کہ وہ جس مرضی کو چنیں. باقی جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ساری بحث چلتی رہے گی، ہم بھی تنقید کریں گے، باتیں بھی کریں گے، سب کچھ ہوگا، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے اوپر ہمیں خود اپنے آپ سے کوشچن کرنے کی ضرورت ہے کہ اپنے ملک کو جلائیں، اپنے اداروں کو کمزور کریں، اپنے اداروں کو گالیاں دیں. جو جھوٹی خبر ہے جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ادھر سے آ گئی ادھر آ گئی، جو گراؤنڈ پہ بیٹھے ہیں ان کو نہیں پتا تو فلانی جگہ پہ خبر آ گئی، فلانی جگہ سے خبر آ گئی. خدا را اس ماحول کو تھوڑا سا جو ہے نا کام ڈاؤن کریں، اور جو خیال یہ کریں کہ اس سارے عمل کے اندر بلکہ اپنے آپ سے سوال کریں. میں بھی سوال کرتا ہوں، آپ بھی سوال کریں. میں ایز اے صحافی، ایز اے تجزیہ نگار، جو بھی میں اپنا کام کر رہا ہوں، کیا میرے اس کام سے میں پاکستان کی بہتری کے لیے کچھ کنٹریبیوٹ کر رہا ہوں، یا پھر میں بالکل ہی جو ہے ایسا کام کر رہا ہوں جس سے میرے ملک کو یا اس کے مفاد کو نقصان پہنچ رہا ہے. یہ ہم سب کو سوال کر رہا ہے، اور ہم سب سے غلطی ہو سکتی ہے. ہم سب کو اپنے آپ سے سوال کرنے کی ضرورت ہے. اور ونس اگین جو پاکستان کا مفاد ہے اس کو مقدم رکھیں. اور یہ جو چیز ہے جو شہداء کے حوالے سے جو ان کے مجسموں کی بےرحمتی وغیرہ ہوئی، جو کچھ ہوا، یہ قطعاً قابل قبول نہیں ہے. اور جس طرح میں نے پہلے آپ کو کہا کہ یہ وہ چیز ہے، تمام تر اختلافات کے باوجود، تمام تر پولرائزیشن کے باوجود، یہ وہ چیز ہے جس کے اوپر ہم سب نہ صرف اکٹھے ہیں بلکہ اکٹھے ہونے کے اوپر ہمیں فخر ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے ہیروز ہیں، یہ ہماری شان ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.